فکر میں نغمے نام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا جگا جا خاجا تیری زمین تیرا آسمان ہے خاجا اسی لیے میرا بھارت مہان ہے خاجا بس ایک بوند کی مانند ہے انا ساگر بس ایک بوند کی مانند ہے انا ساگر تمہارے قبضے میں ہندو سمان ہے خاجا